बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, हम भी खैरियत से हैं। आपके लिए छोटे छोटे वज़ाइफ, छोटी छोटी बेहतरीन तस्बीहात लेकर हाजिर होते हैं ताकि आपकी ज़िंदगी से तमाम मुश्किलात दूर हो जाएं और आप खुश खुर्रम ज़िंदगी गुजारें और कोई मुश्किल जो है वो आपकी लाइफ में नहीं रहे। एक अच्छी बात के साथ स्टार्ट करेंगे कि जो लोग आपसे हसद करते हैं, इनको अपनी खूबियों का सबसे ज़्यादा इल्म होता है। इनको आपकी जो खूबियाँ होती हैं उनका सबसे ज़्यादा इल्म होता है। जो लोग आपकी पीठ पीछे बुराई करते हैं और आपकी अच्छाइयों से खौफज़दा होते हैं, तो जो लोग आपको हारा हुआ देखना चाहते हैं या हकीकत में दर हकीकत वो लोग जो है आपको जीत नहीं सकते। तो ज़िंदगी में हर उस शख्स से खुश रहें जो आपसे नाखुश है। बड़ी गहरी बात है कि आप हर उस शख्स से खुश रहें जो आपको उभरता हुआ और तरक्की होता हुआ देखना नहीं चाहता, क्योंकि वो दर हकीकत वो जो लोग होते हैं वो आपसे जीत नहीं सकते। आप उनसे इतना आगे निकल चुके होते हैं कि आपसे जीतना मुश्किल होता है। तो इसीलिए आपसे वो हसद करते हैं। बहरहाल हसद से, जलन से बहुत ख़राब चीज़ है, इनसे बचना चाहिए। और अगर आपके इर्द-गिर्द में कोई ऐसे लोग हैं जो हसद जलन आपसे फ़ील करते हैं, महसूस करते हैं, तो कोई बात नहीं, इसके लिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि इसलिए कि आपके पास तो ऐसी चीज़ें हैं, ऐसे ख़ज़ाने हैं जिन्हें आप पढ़ेंगे तो आप इन चीज़ों से ऑलरेडी महफ़ूज़ हो जाएँगे। और वो हैं वो दुआएँ जो हम आपको बता रहे हैं, जो आपके पास बुक्स में हैं, औराद व वज़ाइफ में हैं और कुरान पाक में हैं। और जितनी भी दीनी कुतुब्स हैं और उनमें आपको वो चीज़ें मिल जाती हैं, वो दुआएँ पढ़ने के लिए मिल जाती हैं। बस फ़र्क इतना होता है कि इंसान अपने लाइफ़ में इतना बिज़ी हो जाता है, फिर वो सोचता है कि हम कुछ पढ़ेंगे, कुछ देखेंगे और इसके लिए हम ये पढ़ेंगे। मालूम तो सबको होता है, सब लोग देख लेते हैं, सबको मालूम होता है, लेकिन बस जब वक़्त पड़ता है तो उस वक़्त उनको ढूँढने से वो चीज़ मिल नहीं रही होती, इसलिए कि वो हमने एट अ टाइम निकाल के नहीं रखी होती या फिर हम अपनी डेली लाइफ़ में उन चीज़ों को पढ़ नहीं रहे होते हैं, तो हमारी नज़र से नहीं गुज़र रही होती। तो उस वक़्त जब कभी मुश्किल घड़ी आती है, तो हम बेइंतहा परेशान हो जाते हैं। तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम आपको अपने चैनल के थ्रू आपको ऐसी दुआएँ बताएँगे, जिन्हें आप जब भी कोई मुश्किल हो तो आप उसको खोल अपने चैनल को खोल के और उसमें से आप कोई भी दुआ जो आपको मालूम करनी हो उसमें आप वो देख के पढ़ सकते हैं। आज जो स्क्रीन पर आपको नज़र आ रही है वो है दुआए हाजात। बहुत ही ज़बरदस्त दुआ है और दुआए हाजात जो है वो इसको पढ़ने के बहुत फ़वाइद हैं और हमेशा कोशिश किया करें कि जब भी नमाज़ पढ़ें तो नमाज़ पढ़ने के बाद जब आप दुआ का इरादा रखते हों तो दुआ के से पहले आप हमेशा दुआए हाजात पढ़ें। दुआए हाजात आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह या अहद या वाहिद या मौजूद या जवाद या बासित या करीम या वहाबो से लेके ये पूरी अरबी आपको लिखी हुई है और यहाँ पर वन सुन्नी बिमा नसर तो बहरसुल्ला इन्नका लकुल्ल शैइन कदीर, यहाँ पर ये फिनिश हो रही है। ये पूरी जो आपको पेज पर नज़र आ रही है ये दुआए हाजात है। अगर आपके पास बुक में ये नहीं है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसको फ़ोटो स्टेट करवा सकते हैं, इसको देख के पढ़ सकते हैं जब भी आपको इसको पढ़ना हो। तो इसकी बहुत सारी जो है खसूसियात हैं, जिनमें से चंद एक मैं आपको यहाँ मेंशन कर देती हूँ। जो आदमी हर नमाज के बाद इसको पढ़े, हमेशा पढ़े, खुसूसन जुम्मे की नमाज के बाद, तो अल्लाह ताला हर खौफ की चीज़ से इसकी हिफाजत करेगा। जिससे उसे खौफ हो कि ये चीज़ मुझे नुकसान पहुंचा सकती है, तो हर उस चीज़ से उसकी हिफाजत होगी और इसके दुश्मनों पर इसकी मदद करेगा और इसको गनी कर देगा। गनी तो आजकल हर किसी को होना है, सब लोग चाहते हैं, मेहनत बहुत करते हैं, लेकिन स्ट्रगल भी बहुत कर रहे होते हैं और फिर भी उनको ये होता है कि हम को सब कुछ कर रहे हैं, मेहनत भी कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, वो भी कर रहे हैं, हर तरह से मेहनत भी कर रहे हैं, लेकिन बात बन नहीं पा रही। और जितना उसका वो अपना बैकअप चाह रहे होते हैं, जितना वो उनके माइंड में होता है कि हमें इसके बदले में इतना कुछ मिलना चाहिए, तो वो मिल नहीं रहा होता। तो क्यों नहीं मिल रहा होता? इसलिए नहीं मिल रहा होता कि आप मेहनत तो कर रहे हैं, बेइंतहा कर रहे हैं, लेकिन उसमें साइड में आप क्या कर रहे हैं कि सिर्फ काम ही काम कर रहे हैं, यहाँ पर आप अपने अल्लाह को तो याद ही नहीं कर रहे हैं।
اللہ سے تو مانگ ہی نہیں رہے، تو خالی کوشش کرنے سے اور محنت کرنے سے تو آپ کو مل ہی جائے گا، لیکن اتنا نہیں ملے گا جتنا آپ کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو اتنی چیزیں مل جائیں۔ تو اس کے لیے تو آپ کو ان سب دعاؤں کی سہارا لینا پڑے گا، اور اللہ کے آگے ہم کلام ہونا پڑے گا، اللہ کے آگے آپ کو سجدہ ریز ہونا پڑے گا۔ جب پھر آپ دیکھیں، پھر آپ ایسے غنی ہوں گے، ایسے غنی ہوں گے کہ ایسی غیب سے آپ کی مدد ہوگی کہ آپ کو خود بھی اندازہ نہیں ہو پائے گا، اور اس کو ایسی جگہ سے رزق پہنچائے گا جہاں اس کا خیال بھی نہ کیا جائے گا، نہ جائے گا، اور نہ وہم و گمان ہوگا، اور اس کی زندگی اس پر آسان کر دے گا، اور اس کا قرضہ ادا کر دے گا۔ دیکھیں مین پوائنٹ تو یہ آج کل انسان اتنا پریشان ہوتا ہے، اتنا قرض دار ہو جاتا ہے، تو قرضے میں بھی گھر جاتا ہے، تو اس کا قرضہ ادا ہو جائے گا، اگرچہ پہاڑ کے جتنا قرضہ ہو، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے پورا کر دے گا۔ دیکھیں اگر آپ کو کسی سے بھی، میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں اپنی ویڈیوز میں، کہ آپ کو کسی کے آگے جھکنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں، اللہ کے آگے سجدہ ریز ہوئیے، دعائے حاجات پڑھیے، دعائے حاجات کی نماز پڑھیے، نوافل پڑھیے، اور اس کے بعد آپ اللہ کے سامنے اپنی بات کو رکھیے نا، آپ کی جو بھی بات ہے وہ آپ اللہ کے سامنے رکھیں، اور بے دھڑک رکھیں، دل کھول کے رکھیں، جتنا کچھ آپ کو کہنا ہے وہ آپ اپنے اللہ سے کہیے، جو بھی کہنا ہے، تو پھر دیکھیں پھر آپ کی کیسی مدد ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں میرے پاس بھی بک میں لکھی ہے، اور ایک یہ میرے پاس ایک بہت پرانی سے ایک یہ پیج پہ یہ پرنٹ ہوئی بھی ہے، اور آپ اس کا دیکھیں حال دیکھیں کہ کتنا یوز ہو گئی ہے یہ، میں ہمیشہ اسی میں سے اپنی دعائے حاجات پڑھتی ہوں، کیونکہ مجھے اس میں سے پڑھنا اچھا لگتا ہے، اور یہ بہت اس میں اس کی ٹرانسلیشن بھی لکھی ہوئی ہے، لیکن وہ بہت باریک لکھی ہے، اور اس میں کہیں پڑھنے میں کوئی غلطی نہ ہو جائے، اسی لیے میں اس میں سے آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے نہیں بتا رہی ہوں، تو انشاءاللہ میں آپ کو دوسری بک سے ٹرانسلیٹ کر کے اس کو بتاؤں گی۔ تو اس کے بعد یہ دیکھیں اس کے بیک میں آپ کو دکھا رہی ہوں اس دعا کے ساتھ جو میرے پاس یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ کو والدین کا حق بھی ادا کرنا ہے تو یہ دیکھیے علامہ، یہ کچھ مٹا ہوا ہو رہا ہے، مجھے حسینی پڑھنے میں آ رہا ہے کہ شرح بخاری میں ایک حدیث نقل کی ہے کہ جو شخص ایک مرتبہ یہ دعا پڑھے اور اس کے بعد یہ دعا کرے کہ یا اللہ اس کا ثواب میرے والدین کو پہنچا دے، تو اس نے والدین کا حق ادا کر دیا۔ بہت بڑی بات ہے۔ تو یہ دیکھیں دعا لکھیے، بسم اللہ، یہ دیکھیں یہ لکھیے الحمدللہ رب العالمین رب السماوات و رب الارض رب العالمین ولہ الکبریاء فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم، للہ الحمد رب السماوات و رب الارض رب العالمین ولہ العظمت فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم، هو الملک رب السماوات و رب الارض و رب العالمین ولہ النور فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم۔ اللہ تعالیٰ نے عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ روزانہ اپنے والدین کو نماز کے بعد دعا جب مانگتے ہیں تو دیکھیں دعائے حاجات پڑھیے، اور اس کے بعد والدین کے لیے یہ دعا پڑھیے، تو گویا آپ نے کو اتنا والدین کو ثواب پہنچے گا کہ آپ نے اپنے والدین کا حق ادا کر دیا۔ لیکن آپ بظاہری دیکھا جائے تو آپ کتنا بھی کر لیں والدین کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ اگر کہتے ہیں کہ والدین کا تو اگر آپ زندگی اپنی جان بھی دے دیں نا تب بھی آپ حق ادا نہیں کر سکتے، اس لیے کہ والدین کی جو خدمات ہوتی ہیں وہ اتنی بڑی ہوتی ہیں جو اپنی اولاد کے لیے انہوں نے کی ہوتی ہیں۔ تو آپ کو چاہیے کہ میں نے جب آپ اپنی پہلی ویڈیو اپنی اپلوڈ کری تھی تو اس میں نے آپ کو والدین کے حقوق بتائے تھے، وہ چند ایک تھے جو ہم نے بیسک اس میں سے بتائے تھے۔ تو ہمیشہ اپنے والدین کے لیے اگر وہ دنیا میں ہیں تو ان کی خدمت کر کے آپ دعائیں لیجئے اور اپنے لیے جنت کمائیے، اور اگر وہ دنیا سے چلے گئے ہیں تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ہر نماز کے بعد آپ دعائے حاجات پڑھیے، والدین کو بخشنے کی دعا پڑھیے، جو کچھ ہو سکتا ہے آپ کو تھوڑے سے تھوڑا پڑھیے، چھوٹے سے چھوٹا پڑھیے، اور ان کو بخش دیجئے، یہ ان کے لیے ایک تحفہ ہوتا ہے۔ تو یہ دعائے حاجات ہے، اس کو آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ غنی ہو جائیں تب بھی آپ کو یہ پڑھنا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی جگہ رزق دے جہاں آپ کا وہم و گمان نہ ہو تو بھی آپ یہ پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی آپ پر آسان ہو جائے تو بھی آپ یہ پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ قرض دار ہیں بہت زیادہ اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا قرض ادا ہو جائے
تو بھی آپ یہ دعا پڑھ سکتے ہیں۔ اگرچہ پہاڑ کے برابر ہی قرضہ کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے پورا کر دے گا۔ تو اپنی زندگی میں اس طرح کی چھوٹی چھوٹی دعاؤں کو، حاجتوں کو شامل کیجئے اور ان کو پڑھ کے ثواب کمائیے۔ مشکل اور پریشانی میں پریشان ہونے سے بہتر ہے کہ اپنے لیے راستہ نکالیے اور اللہ کے کلام کا سہارا لیجئے اور بے فکر ہو جائیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، اور بھی بہت اچھی دعاؤں کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے پھر انشاءاللہ۔ جب تک ملتے ہیں اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔